إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد قبل احترام حاضرين الجمعة معزز خواتين ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسے عظیم دولت سے مالا مال کیا بعدہ درود و سلام ہو نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن کو رب ذوالجلال نے رحمت للعالمین بنا کر کے مبعوث فرمایا معزز حاضرین امام احمد امام ترمذی امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے اپنی حدیث کی کتابوں میں معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث نقل کی ہے کہتے ہیں معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ہم لوگ ایک مرتبہ نبی کریم علیہ السلام کے ساتھ ایک سفر پر تھے کہتے ہیں معاذ رضی اللہ عنہ کہ میں اللہ کے نبی کے ساتھ ایک سفر میں تھا تو مجھے آپ سے قریب ہونے کا موقع مل گیا میں اور اللہ کے نبی چل رہے تھے چلتے چلتے میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا بتایا اخبرنی بعمل یدخلنی الجنہ ویباعدنی من النار کہ نبی مجھے کچھ ایسا بتا دیں کہ جس کو میں کر لوں تو اللہ تعالیٰ مجھے جنت میں داخل کر دے اور جہنم سے مجھے دور کر دے محفوظ کر دے تو نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ لَقَدْ سَأَلْتَنِي عَنْ عَظِيمٍ تم نے بہت بڑا سوال پوچھا ہے تم نے بہت بڑی بات پوچھ لی ہے وَإِنَّهُ لَيَسِيرٌ عَلَى مَنْ يَسَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ پھر آپ نے یہ بھی کہا کہ دیکھو جس پر اللہ آسان کر دے اس پر عمل بھی بڑا آسان ہے اللہ کے نبی علیہ السلام نے
معاذ بن جبل کے سوال کے جواب میں کہنا شروع کیا کہ تعبد اللہ ولا تشرکو بہ شیئا وتقیم الصلاۃ وتؤتی الزکاۃ وتصوم رمضان وتحج البیت، کہ تم ایک اللہ کی عبادت کرو، کبھی اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، اور تم نماز کی پابندی کرو، زکوٰۃ ادا کرو، رمضان کے روزے رکھو، بیت اللہ کا حج کر لو. پھر اللہ کے نبی نے کہا الا ادلک علی ابواب الخیر کلہ، آپ نے بتایا کہا کہ میں تمہیں خیر کے دروازوں سے متعلق بتاؤں کہ خیر کے کیا دروازے ہیں، خیر کے کیا کام ہیں. آپ نے کہا الصوم جنہ، کہ روزہ ڈھال ہے، ڈھال کا کام کرتا ہے، بچاتا ہے انسان کو. وَصَدَقَةُ تُطْفِئُ الْخَطِيئَةَ كَمَا يُطْفِئُ الْمَاءُ النَّارَ، کہ جس طریقے سے آگ کو پانی بجھا دیتا ہے ویسے صدقہ غلطیوں کو دھو دیتا ہے، غلطیوں کو معاف کروا دیتا ہے. وَصَلَاةُ الرَّجُلِ فِي جَوْفِ اللَّيْلِ، اور خیر کے دروازوں میں ایک دروازہ رات کی تہجد کی نماز ہے. پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سورہ سجدہ کی آیتوں کی تلاوت کی، کہا تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون، دو آیتوں کی آپ نے تلاوت کی. پھر اس کے بعد کہا الا ادلک براس الامر کلہ وعموده وذروة سنامه، اچھا تم نے اتنا تو سنا، میں تمہیں ان تمام معاملات کی جڑ بتا دوں، رأس الامر کیا ہے اور اس کا ستون کیا ہے، اس کی بلندی کیا ہے. قلت بلا یا رسول اللہ، میں نے کہا کہ اللہ کے نبی ضرور بتائیں. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا رأس الامر الاسلام، کہ دیکھو بنیادی چیز اگر کوئی ہے تو یہ اسلام ہے. وعموده الصلاۃ، اور اس کا کوئی ستون ہے تو نماز ہے. وذروۃ سنامه الجہاد، اور اللہ کے نبی نے کہا کہ اس کی سربلندی اللہ نے جہاد میں رکھی ہے. پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا الا اخبرک بملاک ذلک کلہ، کہ میں ان تمام کا کنٹرول جس میں ہوتا ہے، یا ان تمام کو کیسے اپنے قبضے میں رکھا جا سکتا ہے، کیا اسے بتاؤں میں؟ قلت بلا یا نبی اللہ، میں نے کہا کہ اللہ کے نبی ضرور بتائیں آپ. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زبان باہر نکال کر کے اسے پکڑا فاخذ بلسانه فقال کف علیک ھذا، اللہ کے نبی نے کہا کہ اپنی زبان کو روک کے رکھو، اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو. یہ جتنی بھلائیاں، جتنے خیر، جتنی خیر کے دروازے، سب کو جو کچھ میں نے بتایا، ان تمام کا کنٹرول، ان تمام کا خلاصہ، ان تمام کی جڑ، ان تمام کو قبضے میں رکھنے کا ذریعہ یہ زبان ہے. جب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات کہی تو معاذ بن جبل نے کہا وَإِنَّا لَمُؤَاخَذُونَ بِمَا نَتَكَلَّمُ بِهِ، کہ اے اللہ کے نبی، ہماری زبانوں سے جو نکل جاتا ہے، ہماری زبان جو کہتی ہے، کیا اس کا بھی اللہ حساب و کتاب کرے گا؟ کیا اس کا بھی مواخذہ ہوگا؟ تو کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ثقلت کا امک یا معاذ، اے معاذ تمہاری ماں تمہیں گم پائے. وَهَلْ يَكُبُّ النَّاسَ فِي النَّارِ عَلَى وُجُوهِهِمْ أَوْ عَلَى مَنَاخِرِهِمْ إِلَّا حَصَائِدُ أَلْسِنَتِهِمْ، کہ دیکھو لوگوں کو جہنم میں سب سے زیادہ اگر کوئی چیز ان کی نتھنوں کے بل، ان کی ناک کو رگڑتے ہوئے ان کے چہروں کے بل کھینچتے ہوئے اگر کوئی چیز لوگوں کو جہنم رسید اگر کرتی ہے تو یہ زبان ہے. یہ زبان ہے کہ جس کے استعمال سے لوگوں کو ذلیل کر کے جہنم میں ڈالا جاتا ہے. یہ روایت جیسا میں نے کہا امام احمد وغیرہ کی بیان کردہ صحیح روایت ہے. اس روایت میں اللہ کے نبی نے بڑی اچھی اچھی باتیں بتائیں، بڑی بھلی باتیں بتائیں،
اور بڑی بڑی قربانیاں آپ نے بتائی، آپ نے نماز کا، آپ نے زکوٰۃ کا، حج کا، روزوں کا تذکرہ کیا، آپ نے جہاد کا تذکرہ کیا، آپ نے تہجد کا تذکرہ کیا، آپ نے تمام خیر کے کاموں کا تذکرہ کیا، اور ان تمام کا خلاصہ لا کر کے اگر کہیں آپ نے جوڑا، کہیں آپ نے سمیٹا تو زبان میں لا کر کے سمیٹ دیا، کہا کہ زبان کی حفاظت کر لو تمام چیزوں کی حفاظت ہو جائے گی، زبان اگر بے لگام ہو جائے تو یاد رکھو بڑی بڑی نیکیاں بھی انسان کی کوئی کام نہیں دیتی۔ اس کو سمجھنے کے لیے صحیح بخاری کی ایک اور حدیث ہم لیں جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ بعض اوقات انسان اپنی زبان سے کچھ ایسا کہہ دیتا ہے کہ کہتے ہوئے اسے کچھ ایسا نہیں لگتا کہ بہت بڑی بات وہ کہہ رہا ہے، کچھ ایسا اسے نہیں لگتا کہ اس نے بہت بری بات کہی ہے، زبان سے نکل جاتا ہے، کہہ دیتا ہے زبان سے، وہ اسے پرواہ نہیں ہوتی، لا یحوی لہا بالا، حدیث کے الفاظ ہیں کہ اس کی طرف اس کی توجہ نہیں ہوتی، بس زبان سے نکل گیا، کہہ دیا اس نے، لیکن وہی کلمہ، وہی لفظ، وہی بات اللہ کو اتنی زیادہ بری لگتی ہے، اللہ کو اتنا ناراض کر دیتی ہے کہ اللہ تعالیٰ جہنم کے اتنے نچلے گڑھے میں اسے ڈال دیتا ہے کہ جس کی گہرائی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ اتنی گہرائی ہوگی کہ جتنی مسافت، جتنا ڈسٹینس مشرق اور مغرب کے درمیان ہوتا ہے، دنیا کے مشرق اور مغرب کے درمیان جتنا فاصلہ اور ڈسٹینس ہو اتنی زیادہ گہرائی میں اللہ تعالیٰ اس کو اس ایک کلمے کی وجہ سے، ایک بات کی وجہ سے جس کو اسے بہت بڑا، بہت برا نہیں سمجھا، اللہ نے اسے جہنم رسید کر دیا۔ تو دونوں حدیثیں مل کر کے ہمیں یہی بتاتی ہیں کہ زبان کا بے لگام ہو جانا انسان کے لیے خطرے کی بات ہے، زبان کا استعمال انسان اپنے کنٹرول میں رہتے ہوئے کرے اور بہتر انداز سے کرے تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کی حفاظت کر لیتا ہے، اور زبان کو بے لگام کر دیا جائے تو اپنے آپ کو خطرے میں بندہ گویا ڈال دیتا ہے۔ اور زبان کے استعمال سے متعلق آپ دیکھیں جیسے حقوق اللہ کچھ ہوتے ہیں، حقوق العباد کچھ ہوتے ہیں، اللہ کے حق میں کچھ باتیں ہوتی ہیں، آپس میں بندوں کی باتیں کچھ ہوتی ہیں، تو ان دونوں میں اپنی زبان کا استعمال بڑے اچھے انداز سے کرنا چاہیے، بڑے اچھے انداز سے زبان کا استعمال ہو، سوچ سمجھ کے زبان کا استعمال کیا جائے۔ حقوق العباد کو آپ لے لیں، حقوق العباد معزز حاضرین یہ بڑے اہم ہیں، یہ بڑے اہم ہیں، اور بڑے بڑے اختلافات آپ دیکھیں، بڑے بڑے لڑائی جھگڑے آپ دیکھ لیں، چاہے دو اشخاص کے درمیان ہو کہ ایک دوسرے کے خونی دشمن ہو جائیں، جانی دشمن ہو جائیں، یا خاندانوں کا مسئلہ ہو، یا ملکوں کے مسائل ہو، ابتدا اسی زبان سے کی گئی کسی بات سے ہوتی ہے۔ جیسا عربی کا ایک مقولہ ہے وَمُعْظَمُ النَّارِ بِالْمُسْتَصْغَرِ الشَّرِّ، کہ عام طور پر بڑی بڑی جو آگ بھی لگ جائے تو اس آگ کی ابتدا ایک چنگاری ہوتی ہے، چنگاریاں چنگاریاں نہیں رہتی، چنگاریاں آگ میں بدل جاتی ہیں، شہروں کو تباہ و برباد کرتے رہ دیتی ہیں۔ تو اسی طریقے سے چھوٹی سی بات، چھوٹا سا کلمہ کچھ ایسا انسان کی زبان سے نکل جائے کہ جس سے قبیلے آپس میں لڑ پڑے، ملک آپس میں لڑ پڑے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ، کہ اے نبی میرے بندوں سے کہہ دو آپ کہ آپس میں بات کریں تو بھلی بات کریں، اچھی بات کریں، اِنَّ الشَّيْطَانَ يَنزَغُ بَيْنَهُمْ، کہ شیطان ان کے درمیان اختلافات کی تلاش میں رہتا ہے کہ کب کیا کلمہ ملے، لڑائی جھگڑا پیدا کرا دے، اختلاف پیدا کرا دے۔ اِنَّ الشَّيْطَانَ كَانَ لِلْإِنسَانِ عَدُوًّا مُبِينًا، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے، شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں جس بات کی تنبیہ ہمیں کی ہے وہ یہ ہے کہ زبان سے کلمات آپس میں ایک دوسرے سے متعلق کہیں تو ذرا سوچ سمجھ کر اچھے الفاظ، اچھی بات کہیں،
کہ وہ سامنے والے پر کوئی غلط اثر نہ ڈالے. یہی بات نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور الفاظ میں کہی, من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرًا او لیصمت. آپ نے کہا کہ دیکھو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتے ہو تو بھلی بات بولو, اچھی بات بولو, اور اگر اچھی بات بولنی نہ ہونا تو زبان کو بند رکھ لو, کچھ مت بولو. تو زبان کا استعمال کرو تو بھلے میں کرو, ورنہ زبان کا استعمال نہ کرو. تو معزز حاضرین, آپسی تعلقات, چاہے شوہر بیوی کے تعلقات ہوں, چاہے وہ باپ بیٹے کے, ماں بیٹے کے تعلقات ہوں, والدین اولاد کے تعلقات ہوں, چاہے وہ آپس میں بھائیوں کے تعلقات ہوں, آپس میں عورتوں کے تعلقات ہوں, رشتے داریاں ہوں, پڑوسی ہوں, دوستی ہوں, بزنس کے پارٹنرز ہوں, چاہے جو ہوں, یا کسی اجنبی سے بات چیت کرنے کا مسئلہ ہو, حتیٰ کہ کسی دشمن سے بھی بات کرنی ہو, تو انسان کو سوچ سمجھ کے کلمات استعمال کرنے چاہیے. دشمنیاں بھی اچھے کلمات سے بدل سکتی ہیں. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميم. اللہ تعالی نے کہا کہ نیکیاں بھلائیاں کبھی, برائیاں اور بھلائیاں کبھی ایک جیسی نہیں ہو سکتی. کسی برائی کا بدلہ بھلائی سے دے کے تو دیکھو نتیجے میں کیا ہوگا, کہ دشمنیاں بھی دوستیوں میں بدل جایا کرتی ہیں. تو انسان اپنی زبان کا استعمال بڑا سوچ سمجھ کے کرے, بڑی احتیاط سے کرے. اور معزز حاضرین, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ بھی تعلیم ہے کہ لا تتکلم بکلام تعتذر منه غدا, کہ تم ایسی کوئی بات زبان سے مت بولو کہ کل کے دن تمہیں ایکسکیوز کرنا پڑے, تمہیں اس سے معافی مانگنی پڑے. آج بولو ہی مت کہ کل تمہیں معافی نہ مانگنی پڑے, کل تمہیں معذرت نہ کرنی پڑے. آج اپنی زبان کو کنٹرول کر لو, کل کی معافی سے بچ جاؤ گے, کل کی معافی سے بچ جاؤ گے. اور معذرت کرنے پر معذرت مل جائے, تعلقات سدھر جائے, معاملات نہ بگڑے, اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہوتی, اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہوا کرتی. معزز حاضرین, اس کا خاص طور پہ خیال رکھیں, اپنے آپس میں کلمات کا اچھا استعمال ہو, اچھی زبان ہو, اچھے الفاظ ہوں, اچھے کلمات ہوں. جس طریقے سے انسان اپنے کپڑوں کی, اپنے بدن کی, اپنے تمام جسم کے اعضاء کی صفائی کا خیال رکھتا ہے, ویسے اپنی زبان کی صفائی کا بھی خیال رکھے, زبان کی پاکی کا بھی خیال رکھے. جس طریقے سے گندگیاں اس کے بدن کو گندا کر دیتی ہیں, جس طریقے سے میل کچل اس کے کپڑوں کو گندا کر دیتا ہے, ویسے گندے الفاظ اس کی زبان کو گندا کر دیتے ہیں. گندا اسلوب, غلط اسلوب, غلط طریقہ بات کرنے کا اس کی زبان کو گندا کر دیتا ہے. اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے کہا کہ انسان کے پورے اسلام کا کنٹرول, پورے معاملات کا کنٹرول اللہ تعالیٰ نے اس کی زبان میں رکھا ہے. زبان کو کنٹرول کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کے پورے اسلام کی ضمانت لے لیتے ہیں. اور یہی بات نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہی تھی کہ جو آدمی دو چیزوں کی گارنٹی مجھے دے, میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں. اللہ کے نبی نے دو چیزیں جو بتائیں, ایک کہا کہ شرمگاہ کی حفاظت کر لے, حلال میں استعمال کرے, حرام کاری نہ کرے, اور دوسرا آپ نے کہا کہ اپنی زبان کی حفاظت کر لے, اپنی زبان کی حفاظت کر لے. تو معزز حاضرین, حقوق العباد سے متعلق میں نے مختصر انداز میں آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھیں. حقوق اللہ سے متعلق آئیں, حقوق اللہ کا مسئلہ بہت بڑا ہے, اللہ کے حقوق میں زبان کھولنے کا مسئلہ بہت بڑا ہے. اللہ تعالیٰ کے مسائل میں, دین کے مسائل میں, اللہ سے معاملات میں اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھے, ورنہ یہ زبان انسان کو برباد کر کے رکھ دیتی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا, قل انما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والاثم والبغي بغير الحق وان تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وان تقولوا على الله ما لا تعلمون. اے نبی, آپ کہہ دیجئے کہ میرے رب نے فحش کاموں کو تم پر حرام قرار دے دیا ہے, چاہے ظاہری فحش کام ہو برے, چاہے وہ باطنی ہو. گناہوں پر اللہ نے حرام قرار دیا, ظلم کو اللہ تعالی نے حرام قرار دیا, اللہ نے شرک کو حرام قرار دیا. ان تمام کو گنانے کے بعد, شرک کا تذکرہ کر دینے کے بعد, جو کہ شرک اس دنیا کا سب سے عظیم گناہ ہے, اس کا تذکرہ کر دینے کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ, کہ تم اللہ تعالیٰ کے تعلق سے کچھ ایسا کہو جس کا تمہیں علم نہ ہو,
یہ شرک سے کہیں زیادہ بڑا گناہ ہے، یہ شرک سے کہیں زیادہ بڑا گناہ ہے کہ تم اللہ کے تعلق سے، دین کے تعلق سے، اسلام کے تعلق سے کوئی ایسی بات بولو جو نہ اللہ نے کہی ہو، نہ اللہ کے نبی نے کہی ہو، نہ دین اسلام میں اس کا کوئی ثبوت ہو، اگر ویسی کوئی بات کہو تو یاد رکھو یہ شرک سے بڑا گناہ ہے. اور استعمال ہونے والی یہ زبان ہے، استعمال ہونے والی یہ زبان ہے، زبان کا استعمال انسان کو شرک سے کہیں زیادہ خطرناک گناہ میں ڈال دیتا ہے. اور لوگوں نے بڑا آسان سمجھ رکھا ہے، دھڑلنے کے ساتھ جس کو صحیح طور پر وضو کی توفیق نہ ہو، وضو کا صحیح طریقہ جسے پتا نہ ہو، نماز کے ارکان، نماز کے واجبات کا جسے پتا نہ ہو، جس کو صحیح سے طہارت لینے نہ آتا ہو، بڑے افسوس کے ساتھ ایسوں کی زبانوں پر یہ ہوتا ہے کہ قرآن میں یہ لکھا ہے، اللہ کے نبی نے یہ کہا ہے، حدیث کی یہ بات ہے، فلاں کی یہ بات ہے، جبکہ حقیقت میں اس کا نہ قرآن سے کوئی تعلق ہوگا، نہ حدیث سے کوئی تعلق ہوگا. معزز حاضرین، دین کے مسائل میں اپنی زبان کو بڑا سوچ سمجھ کے استعمال کریں. شرک سے بڑا گناہ اللہ نے اسے گردانا ہے کہ قرآن کے تعلق سے، حدیث کے تعلق سے آپ کہیں کہ یہ اللہ نے کہا، یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ہے. معزز حاضرین، اتنا ہی نہیں، یہ تو اللہ تعالیٰ پر جھوٹ کہنے کے برابر ہے، یہ اللہ پر الزام لگانے کے برابر ہے. اللہ نے تو ہمیں یہاں تک ادب سکھایا، اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی نے ہمیں یہاں تک ادب سکھایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے تعلق سے، دین کے تعلق سے کوئی بات کی جائے تو اپنے الفاظ بھی با ادب ہوں، اپنے الفاظ بھی با ادب ہوں، با ادب الفاظ استعمال کریں. نیتوں میں ہزار آپ کے بھلائی ہو، نیتیں ہزار آپ کی اچھی ہوں، لیکن جب تک آپ کی زبان اچھی نہ ہو، یاد رکھیں معاملات بڑے پیچیدہ ہو جاتے ہیں، معاملات بڑے پیچیدہ ہو جاتے ہیں. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک روایت منقول ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک صحابی آئے، انہوں نے کسی مسئلے پر کہا کہ ماشاء اللہ وشئت، یعنی یہ مسئلہ ہو گیا، کوئی بات ہو گئی، کوئی مسئلہ تھا، کوئی بات کرنی تھی، کہا کہ اللہ نے جو چاہا اور آپ نے جو چاہا وہ ہو گیا، اللہ نے جو چاہا اور آپ نے جو چاہا. الفاظ پہ غور کریں، انہوں نے اللہ پر ایمان رکھا ہے، وہ اللہ کی توحید کے قائل ہیں، کہتے ہیں ماشاء اللہ، جو اللہ نے چاہا وہ ہوا، وشیتا اور آپ نے چاہا. جیسے یہ کلمہ سنا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، آپ نے اجعلتنی للہ ندا، اجعلتنی للہ ندا، کہ کیا تم نے مجھے اللہ کے برابر کر دیا، کیا تم مجھے اللہ کے برابر سمجھتے ہو؟ یہ کیسے تم نے کہہ دیا کہ اللہ نے اور آپ نے، اللہ نے اور آپ نے، اور کے ذریعے مجھے اللہ کے ساتھ جوڑا تم نے کیسے؟ آپ نے کہا کہ کہو ماشاء اللہ وحدہ، کہ صرف اللہ نے چاہا، صرف اللہ نے چاہا، یہ کہو. تو معزز حاضرین، تھوڑا سا غور کریں، کیا ہم کسی صحابی کے تعلق سے گمان کر سکتے ہیں کہ صحابی اپنے دل میں، اپنی نیت میں، اپنے الفاظ میں اللہ کے نبی کو اللہ کے برابر کرنا چاہتے ہوں، یا اللہ کے نبی کو اللہ کے برابر سمجھتے ہو؟ نعوذ باللہ، صحابہ اس سے بری ہیں، صحابہ اس سے پاک ہیں، صحابہ سے ایسے الفاظ نہیں نکلا کرتے، صحابہ کی کبھی نیتیں ایسی نہیں تھیں کہ اللہ کے نبی کو اللہ کے برابر کر دیں، لیکن الفاظ کی غلطی تھی، الفاظ کی غلطی تھی. اللہ کے نبی نے بڑی سختی سے ان کو ڈانٹا، اللہ کے نبی نے بڑی سختی سے ان کو ڈانٹا، اجعلتنی للہ ندا، کیا تم نے اللہ کے ساتھ شرک کر لیا، کیا تم نے مجھے اللہ کے برابر کر کھڑا کر دیا؟ تو معزز حاضرین، ہو سکتا ہماری نیتیں صاف ہوں گی، ہو سکتا ہماری نیتوں میں خیر ہوگا، لیکن کہیں ہمارے الفاظ ایسے تو نہ ہوں کہ جو الفاظ اللہ کی توحید، اللہ کی عزت، اللہ کی کبریائی، اللہ کی بڑائی پر حرف اٹھانے والے ہوں. ایک حدیث میں آتا ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، کہا آپ نے کہ تم میں سے اگر کوئی شخص کھیتی باڑی کرتا ہے، کھیتی باڑی وہ کر رہا ہے، زمین میں بیج اس نے ڈال دیا،
تو آپ کہتے ہیں کہ لا یقولن احدکم زرعت ولکن لیقل حرثت، تم میں سے کوئی شخص یہ نہ کہے کہ میں نے کھیتی اگا دی، بلکہ یہ کہے کہ میں نے بیج ڈال دیا، کیونکہ انسان کے ہاتھ میں زمین میں جگہ بنا کر کے بیج ڈالنے کی طاقت ہے، اگانے کی طاقت اللہ تعالیٰ کو ہے، اگانے کی طاقت اللہ تعالیٰ کو ہے۔ حرثہ کا لفظ ہوتا ہے زمین کو چیر کر کے اس کے اندر بیج ڈال دینا، زرع کا لفظ ہوتا ہے زمین سے بیج، اس بیج سے پودے کو اگانا، زمین سے اس درخت کو نکالنا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ بات کہی تو راوی صحابی کہتے ہیں کہ کیا تم نے اللہ کے اس قول کو نہیں سنا، افرائیتم ما تحرثون اانتم تزرعونه ام نحن الزارعون، کہ تم جو کھیتیاں کرتے ہو کہ تم نے اس پر بھی غور کیا ہے کہ تم اگاتے ہو یا ہم اگانے والے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اانتم تزرعونه ام نحن الزارعون، تم اگاتے ہو یا ہم اگاتے ہیں، ذرا غور کر لو اس پہ دیکھو۔ اس آیت کو پڑھ کر کے صحابی نے سمجھایا کہ الفاظ کا استعمال، اگرچہ کہ اس کسان کی نیت میں یہ نہیں ہوگا کہ اللہ سے ہٹ کر کے میں نے زمین سے پودا اگایا ہے، یہ اس کی نیت میں نہیں ہوگا، لیکن الفاظ اس کے کیا کہہ رہے ہیں، اس کے الفاظ کا معنی کیا نکل رہا ہے، اس کے الفاظ کیا ادا کر رہے ہیں۔ تو مزہ دری الفاظ اپنا اثر رکھتے ہیں، الفاظ اپنا اثر رکھتے ہیں، کلمات کا صحیح استعمال ہو، کلمات کا استعمال انسان کی دنیا و آخرت کو برباد بھی کر سکتا ہے۔ نیتیں اگرچہ کتنی خالص اور کتنی صحیح اور کتنی نیک بھی کیوں نہ ہو، میں اپنی زندگیوں کی کچھ مثالیں دیتا ہوں جو ہمارے آپس میں زندگیاں گزرتی ہیں۔ اگر کسی نے کسی کی کوئی مدد کر دی، کسی کا ہاتھ تھاما، کسی کی پڑھائی میں ساتھ دیا، کسی کی بیماری میں علاج میں اس کی مدد کر دی، معاملہ تھوڑا سا اونچ نیچ کا شکار ہو جائے تو کہتے ہیں کہ میں نے اس کو کیا تھا، میں نے اس کا کام کروایا، میں نے اس کی مدد کی۔ معزز حاضرین، کہنے والا یہ نہیں کہنا چاہتا کہ اللہ نے نہیں کیا، میں نے کیا، لیکن کہنے والا الفاظ کو یہ ادا کر رہا ہے کہ میں نے کیا ہے، میں نے کیا ہے۔ تو کہیں ایسا تو نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ سے ہٹ کر کے اپنا استبداد، اپنا حق، اپنا احسان، کہیں ایسا تو نہ ہو کہ احسان جتانے والی بات آ جائے، کہیں ایسا تو نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کا احساس ہی نہ ہو۔ قرآن مجید سورہ قصص میں اللہ تعالیٰ نے قارون کا واقعہ پیش کیا، قارون کا واقعہ پیش کر کے اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ اسے اللہ نے ایسے خزانے دیے تھے کہ جن خزانوں کی چابیوں کو اٹھاتے ہوئے تندرست اونٹ تھک جاتے تھے۔ اللہ نے اس سے کہا احسن کما احسن اللہ الیک، کہ جیسے اللہ نے تم پر احسان کیا ویسے تم لوگوں پہ احسان کرو، لوگوں کے ساتھ بہتر معاملہ کرو۔ اور اللہ نے یہ بھی کہا کہ ولا تنس نصیبک من الدنیا، کہ دنیا سے جو تمہیں نعمتیں لینی ہو تم بھی استعمال کرو، لوگوں کو بھی دو۔ تو جواب اس کا کیا تھا، انما اوتیتہ علی علم عندی، کہ مجھے جو ملا ہے یہ میری صلاحیت کی بنیاد میں ملا ہے، مجھے جو ملا ہے یہ میری تجارت کی بنیاد پر، مجھے جو ملا ہے یہ میری اپنی صلاحیت، اپنی طاقت، اپنی حیثیت، اپنی کوششوں کی بنیاد میں ملا ہے۔ انما اوتیتہ علی علم عندی، جو کچھ ملا ہے یہ میرے اپنے بل بوتے پہ میں نے حاصل کیا ہے۔ تو مزید حاضرین الفاظ دیکھیں، کئی الفاظ ہمارے الفاظ سے میل نہ کھاتے ہوں کہ جس میں کوئی بندہ کہہ دے کہ کسی سے کچھ کہا جائے تو کہے کہ میں نے اپنی محنتوں سے اس کو کمایا ہے، اللہ کا فضل بھول جائے، اللہ کا فضل زبان سے تذکرہ نہ کرے، اللہ کے احسان کا تذکرہ اس کی زبان سے نہ نکلے، بلکہ اپنے بل بوتے پر، اپنی حیثیت پر، اپنی صلاحیت پر، اپنی طاقت پر، اپنے پیسوں پر اترانے لگے۔ تو کوئی ایسا نہ ہو کہ ظاہری الفاظ ان جیسے الفاظ کی مشابہت میں نہ آ جائیں، اللہ کے احسان کی ناشکری نہ ہو، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کا شکر گزاری کا جو جذبہ ہونا چاہیے اس سے کہیں وہ الفاظ عاری نہ ہو،
اللہ کے فضل کا تذکرہ کرنا چاہیے، انسان کو تواضع اختیار کرنا چاہیے. یاد رکھیں جو زمین یا جو گڑھا جتنا گہرا ہوتا ہے پانی اس میں اتنا زیادہ سموتا ہے، اور جو گڑھا جتنا اوپری ہو پانی اتنا ہی کم اس میں سموتا ہے. یا ایک اور مثال لے لیں، کہتے ہیں کہ جس درخت پر جتنے پھل لگے زمین کی طرف اتنا وہ درخت جھکتا ہے، اور بے پھل درخت تو اپنی گردن اکڑائے رہتا ہے. تو جتنا احسان اللہ آپ پر کرے، جتنی صلاحیتیں اللہ آپ کو دے، جتنے فضل و کرم اللہ کے آپ پر ہوں، آپ دوسروں پر احسان کرنے والے بنے، اللہ کی آپ کو توفیق ملے، اتنا ہی آپ کی زبان پر اللہ کا ذکر ہونا چاہیے، اللہ کا شکر ہونا چاہیے. اس کے بجائے اگر انسان استبداد میں بنے میں آ جائے کہ میں نے کیا، میرا یہ عمل ہے، میری یہ حیثیت ہے، میری یہ مدد ہے، میں نہ ہوتا تو کچھ نہ ہوتا، یہ الفاظ انسان کو برباد کر دیتے ہیں. اور ویسے ہی محتاج لوگ، فقیر لوگ اگر کسی اور کے پاس جائیں، اپنی حاجتیں پوری کروا لیں، اور حاجتیں آگے ان کی امید بھی ہوں کہ ان سے فلاں فلاں کام نکلوانے ہیں، تو چاپلوسی کے انداز میں یا پھر ظاہری طور پر انسان مندی بھی کیوں نہ ہو، کہتے ہیں کہ اگر آپ نہ ہوتے تو مسئلہ میرا بگڑ گیا ہوتا، آپ نہ ہوتے تو معاملہ میرا خراب ہو گیا ہوتا، آپ نہ ہوتے تو میں فلاں کام نہ کر پایا ہوتا. مسئلہ صادرین اللہ کا شکر ادا کرے، پہلے اللہ کی توفیق کا شکر ادا کریں، اور اس کے بعد سامنے والے کا احسان بتائیں ضرور، اس کی شکر گزاری ضرور کریں، لیکن الفاظ ایسے نہ ہوں، الفاظ ایسے نہ ہوں کہ جن الفاظ میں اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری نہ پائی جاتی ہو، جن الفاظ میں اللہ تعالیٰ کی احسان مندی نہ پائی جاتی ہو. یہ الفاظ انسان کو برباد کر سکتے ہیں، یہ الفاظ انسان کو برباد کر سکتے ہیں. تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کے معاملے میں، اللہ کے فضل و کرم کے معاملے میں، اللہ کی توفیق کے معاملے میں کبھی انسان اپنے الفاظ کو بے لگام نہ کر دے، اپنے الفاظ کو مہذب ادب والے بنا کے رکھے. تو معزز حاضرین، جب انسان کو بہت کچھ مل جاتا ہے تو اترانے لگتا ہے، اس پر اپنا زام آ جاتا ہے، ذرا گھمنڈی ہو جاتا ہے. فَأَمَّا عَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَقَالُوا مَنْ أَشَدُّ مِنَّا قُوَّةً. قوم عاد کے تعلق سے اللہ نے کہا کہ جب اللہ نے بہت کچھ دیا تو تکبر کرنے لگے، بغیر کسی حق کے تکبر کرنے لگے، اور کہنے لگے من اشد منا قوہ، کہ ہم سے طاقتور ہے کون، ہم سے بڑا ہے کون. تو کوئی مالدار کہنے لگے کہ ہم سے بڑا کوئی اور نہیں ہے اس دنیا میں، اس شہر میں، اس خاندان میں مجھ سے بڑا کوئی اور نہیں ہے، میں سب سے بڑا ہوں، میں سب سے حیثیت والا ہوں، میں سب سے طاقتور ہوں. اپنی زبان سے ایسے الفاظ استعمال کریں، یاد رکھیں یہ الفاظ اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہیں، سخت ناپسند ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث قدسی میں کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا العز ازاری والکبریاء ردائی، یاد رکھو عزت یہ میری ازار ہے، کبریائی بڑائی یہ میری چادر ہے، جو اس کو کھینچے گا میں اس کو عذاب میں مبتلا کر دوں گا، جو اس پہ ہاتھ ڈالے گا میں اس کو عذاب میں مبتلا کر دوں گا. تو کبریائی الفاظ سے بھی چھلکتی ہے، کبریائی الفاظ سے چھلکتی ہے، تکبر الفاظ سے چھلکتا ہے. تو اس الفاظ کا استعمال انسان کو بڑا سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے، سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے، کہیں یہ الفاظ اس کی ہلاکت و بربادی کا ذریعہ نہ بن جائیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زبان کو باادب بنائے رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم وللسائر المسلمین من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کے ساتھ ادب بڑا ضروری ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف کسی شر کی نسبت، کسی برائی کی نسبت یہ کسی صورت درست نہیں ہے. جو دعائیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں سکھائیں اس میں سے یہ بھی ہے کہ والخیر کلہ بیدیک والشر لیس الیک، کہ دیکھو خیر جو بھی ہے اے اللہ یہ تیری طرف سے ہے، اور شر کی نسبت تیری طرف نہیں ہو سکتی، شر کی نسبت تیری طرف نہیں ہو سکتی. اور اسی طریقے سے
ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، کہ یاد رکھو جو بھلائیاں تمہیں ملے، جو فائدے تمہیں ملے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں، اور جو تکلیف تمہیں پہنچے، جو نقصان تمہیں ہو، یہ تمہاری اپنی ذات کی وجہ سے ہوتا ہے، تمہارے اپنے اعمال کی وجہ سے ہوتا ہے۔ تو مزہ سازی اللہ تعالیٰ کی ذات سے متعلق کوئی ایسا کلمہ، کوئی ایسا لفظ جو اللہ کی شایان شان نہ ہو، اللہ کی تعظیم کے خلاف ہو، یہ کسی صورت درست نہیں ہے، یہ کسی صورت درست نہیں ہے۔ اور اللہ تعالیٰ سے متعلق، اللہ کے افعال، اللہ کے اعمال سے متعلق کوئی بندہ چاہے نیکی کی جس بلندی کو پہنچا ہوا ہو، اپنی زبان سے کوئی ایسے الفاظ کہے جو اللہ کے اپنی ذات سے متعلق ہو، کسی مسلمان کو، کسی انسان کو اس کی اجازت نہیں ہے۔ دو ساتھی تھے، ایک بھلائیوں میں لگا رہتا، ایک برائیوں میں لگا رہتا تھا۔ بھلائی والا برائی والے سے کہتا کہ نہ کرو نہ کرو نہ کرو، وہ نہ مانتا، وہ بگڑ گیا۔ ایک مرتبہ اس نے کہا کہ میں کتنی مرتبہ تمہیں سمجھاتا ہوں، کتنا میں تمہیں بتاتا ہوں، تم مانتے نہیں ہو۔ تو اس نے کہا کہ میرے پیچھے کیوں پڑے ہو، جاؤ اپنا کام کرو، جاؤ اپنا کام کرو۔ تو اس نے کہا کہ جاؤ، میری بات نہیں سنو گے، اللہ تمہیں کبھی معاف نہیں کرے گا، واللہ لا یغفر اللہ لک، قسم اللہ کہ اللہ تمہیں مغفرت نہیں کرے گا، تمہیں معاف نہیں کرے گا۔ جب یہ بات اس نے کہی تو اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اللہ نے کہا کہ منزل نبی اللہ علیہ، یہ کون ہے جو میرے افعال سے متعلق اپنی زبان کھولنے لگا، منزل نبی اللہ علیہ، مجھ پر آگے بڑھ کے میرے سے متعلق کون ہے جو بات کر رہا ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ کو یہ بات بڑی سخت ناپسند لگی، اللہ کو یہ بات بڑی سخت ناپسند لگی کہ اللہ کے اعمال، اللہ کے افعال، اللہ کے جو کام ہیں اس سے متعلق بندہ کوئی بات اپنی طرف سے کہہ دے، چاہے نیکی کی جس بلندی میں کیوں نہ پہنچا ہوا ہو، دنیا کا نیک و پارسا انسان بھی کیوں نہ ہو، اللہ سے متعلق بے ادبی اللہ کو کوئی برداشت نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ اپنے تعلق سے بے ادبی کو برداشت نہیں کرتا۔ تو معزز حاضرین، اپنے ان کلمات کو، اپنی زبانوں کو کنٹرول میں رکھیں، اپنی زبانوں کو کنٹرول میں رکھیں۔ اللہ کا ذکر، اللہ کا ذکر اپنی زبانوں پر ہو، اللہ کی تعریف اپنی زبانوں پر ہو، تو یاد رکھیں برکتیں اللہ تعالیٰ کی اتنی ہی اترتی ہیں۔ یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، اللہ نے کہا کہ لوگوں تم سب کے سب محتاج ہو، تم سب فقیر ہو، واللہ هو الغنی الحمید۔ یاد رکھو اگر کوئی بے نیاز ہے تو اللہ تعالیٰ کی اکیلی ذات ہے، قابل تعریف اگر کوئی ہے تو اکیلی وہ ذات ہے۔ ایک اور حدیث میں اللہ تعالیٰ نے کہا، حدیث قدسی میں، کہ یا عبادی کلکم جائع، کہ اے میرے بندو تم سب بھوکے ہو، تم سب ننگے ہو، تم سب ہدایت سے عاری ہو، گمراہ ہو۔ جس کو میں نے ہدایت دی وہ ہدایت پاتا ہے، جس کو میں نے پہنایا وہ پہن پاتا ہے، جس کو میں نے کھلایا وہ کھاتا ہے۔ تو اللہ نے بات بڑی واضح کر دی۔ تو اللہ کے سامنے جو اپنی زبان کا استعمال کریں، جیسا میں نے کہا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ابتدا میں حدیث کو کہتے ہوئے کہ جو اپنی زبان کو حفاظت، زبان کی حفاظت کر لے، اللہ پورے اس کے اسلام کی حفاظت کرتا ہے، اور جو اپنی زبان کو بے لگام کر دے، اللہ تعالیٰ اس کے اسلام کی کوئی ضمانت نہیں دیتا۔ اور اللہ کے حقوق ہوں، کے بندوں کے حقوق ہوں، زبان کو سوچ سمجھ کے استعمال کریں۔ ایک زبان سے نکلا ہوا کلمہ بڑی بڑی لڑائی جھگڑوں کا سبب بن سکتا ہے، اور وہیں پر زبان سے نکلی ہوئی ایک بات اللہ کو ناراض کر کے انسان کو جہنم رسید کر سکتی ہے۔ اور کبھی بندہ تکبر اور اپنی صلاحیتوں پر نہ اترائے، یہ نہ کہے کہ میں نے کیا، میں نے کیا، میں نے کیا، جبکہ کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ اور کوئی یہ نہ کہے کہ آپ نہ ہوتے تو یہ مسئلہ نہ ہوتا، آپ نہ ہوتے تو یہ کام نہ ہوتا، فلاں کی مدد نہ ہوتی تو میں برباد ہو گیا ہوتا، فلاں نہ ہوتے تو شفا نہ ملتی، فلاں کے پاس نہ جاتے تو معاملہ حل نہ ہوتا۔ یہ الفاظ استعمال نہ کیے جائیں، استعمال کیے جائیں تو اللہ کی تعریف کے الفاظ ہوں، اللہ کی تعریف توصیف کے الفاظ ہوں، اللہ کی بڑائی کے الفاظ ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے متعلق باادب ہونے، اپنی زبان پر اس کے ذکر کو ہمیشہ جاری رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اسی کا ذکر کرنے والا، اسی کی جپنے والا، اور اسی کی عبادت کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوء خاتمہ سے ہماری حفاظت فرمائے۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.